बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ईसाई हुक्मरान जूलियन ने उंदलस के कुदरती हुसन और जरहेज़ी वगैरह को इतने दिलनशी अल्फाज और अंदाज से बयान किया कि मूसा बिन नसीर पर सहर तारी हो गया। लेकिन वो मुअम्मर और तजर्बाकार आदमी था। वह ईसाइयों और यहूदियों की सहर अंगेज़ी और दिलकश फरेबकारी से वाकिफ था। जूलियन, मूसा बिन नसीर ने कहा, तुम मेरे लिए बहुत खूबसूरत जाल बिछा रहे हो। क्या तुम अकल से इतने आरी हो गए हो कि यह भी सोचने के काबिल नहीं रहे कि जिस पर तुम अपनी जुबान का सहर तारी करने चले हो वह बहुत से मैदानों का खिलाड़ी है और उसकी नजरें जमीन की तहु में भी झांक सकती हैं। बेशक अमीर मूसा, जूलियन ने कहा, मैं ये सब कुछ सोच कर आया हूँ और मैं तुम्हारा शुक्रिया अदा करता हूँ कि तुमने मुझे छोटा भाई समझकर तुम कहा। इजाजत दो कि मैं भी तुम्हें तुम कहूँ। उसने अपने दोनों हाथ मूसा की तरफ बढ़ाकर कहा, मेरी दिली दोस्ती कबूल करो और मेरे दिल में जो मख्फी है वो भी सुन लो। मूसा बिन नसीर ने उसके दोनों हाथ अपने हाथों में ले लिए। चंद लम्हों बाद जूलियन ने अपने हाथ मूसा के हाथों से निकाल लिए और उठ खड़ा हुआ। उसने बड़ी तेजी से न्याम से तलवार निकाली। उससे ज्यादा तेजी से मूसा का हाथ अपनी तलवार पर चला गया जो उसकी कुर्सी के साथ रखी हुई थी। लेकिन जूलियन की अगली हरकत यह थी कि उसने तलवार अपने दोनों हाथों पर रख ली जिस तरह कोई चीज किसी को पेश करने के लिए उठाई जाती है। जूलियन मूसा के सामने एक कदम दूर खड़ा हो गया। फिर वह झुका और तलवार मूसा बिन नसीर के कदमों में रख दी। वो सीधा हुआ और एक कदम पीछे हट गया। अमीर मूसा, जूलियन ने पुरजोश और जज्बाती लहजे में कहा, यह वो तलवार है जो कभी झुकी नहीं। इसने दुश्मनों की तनी हुई और अकड़ी हुई गर्दनें काटी हैं। गुस्ताही ना समझना मूसा, इसे तकब्बुर और गरूर ना समझना। यह वो तलवार है जिसे तुम भी नहीं झुका सके। तुम्हारी फौज इस तलवार की चमक देखकर सेबस्ता के कले से पीछे हट गई थी। आज ये तलवार तुम्हारे कदमों में पड़ी है। कोई बादशाह, कोई सालार इतनी आसानी से अपनी तलवार दुश्मन के कदमों में नहीं रख दिया करता। लेकिन तुम मेरे दुश्मन नहीं, अब हम भाई हैं, दोस्त हैं। आज एक दोस्त अपने दुख अपने दोस्त के सीने में डालने आया है। कबूल करोगे मूसा? मूसा बिन नसीर ने झुककर अपने कदमों से जूलियन की तलवार उठाई और अपने हाथों पर रखकर जूलियन को पेश की। मुझे मुसरत हुई है ये देखकर कि तुमने मुझे दोस्त और भाई कहा है। मूसा ने कहा, मैं तुम्हारी तलवार की कदर करता हूँ। मूसा ने उसकी तलवार अपने हाथों उसकी न्याम में डाल दी और कहा, अब मेरा दोस्त अपने दिल का हाल सुनाएगा। हाँ, जो सुनाने आया हूँ सुना के जाऊंगा। जूलियन ने कहा, अगर मूसा की बेटी को कोई बेआबरू करे तो मूसा उसे क्या सजा देगा? जुर्म साबित होने पर मुजरम को संसार किया जाएगा, मूसा ने कहा। और अगर मुजरम किसी मुल्क का बादशाह हो तो? जूलियन ने पूछा। तो मूसा उस बादशाही की ईंट से ईंट बजा देगा, मूसा ने जवाब दिया, और उस बादशाह के खानदान की तमाम औरतों को लोंडियां बनाकर साथ ले आएगा। अगर वो मजलूम बेटी तुम्हारे दुश्मन की हो तो? जूलियन ने पूछा। अगर मजलूम बेटी और उसका बाप फरियादी बनकर आएंगे तो मूसा उसका भी इंतजाम कर लेगा, मूसा ने जवाब दिया। लेकिन यह देखना जरूरी होगा कि अपनी सुल्तनत किसी खतरे में तो नहीं पड़ जाती। नहीं मूसा, जूलियन ने कहा, तुम्हारी सुल्तनत, तुम्हारी अमारत किसी खतरे में नहीं पड़ेगी, बल्कि तुम्हारी सुल्तनत को वुसअत मिलेगी। अब सुनो मूसा, वो मजलूम बाप मैं हूँ, बेआबरू होने वाली बेटी मेरी है। फिर तुम्हारी तलवार न्याम में क्यों पड़ी है? मूसा ने पूछा। और ये तलवार मेरे कदमों में क्यों गिरी है? इसलिए कि मुजरम मुझसे ज्यादा ताकतवर है, जूलियन ने कहा। वह उंदलस का बादशाह राडरक है। राडरक तक तुम्हारी बेटी किस तरह पहुंची थी? अमीर मूसा, जूलियन ने कहा, मैं बेशक राडरक का बाजगुजार हूँ, लेकिन मेरा ताल्लुक उंदलस के शाही खानदान के साथ है। किसी वक्त मेरी ये रियासत आज़ाद थी। वक्त गुजरने के साथ सेबस्ता के दिफा की जिम्मेदारी उंदलस के बादशाह ने संभाल ली और फिर सेबस्ता उंदलस का हिस्सा बन गया। मैं हुक्मरान से गवर्नर बन गया। शाही खानदानों में रिवाज है कि जिस किसी की बेटी 15-16 की उम्र को पहुंच जाती है वो बेटी को उंदलस के शाही महल में शाही आदाब, सलीका शियारी वगैरह की तरबियत के लिए भेज देता है। शाही खानदान बाज़ औक़ात 10-12 साल की बेटियों को वहां भेज देते हैं। मैंने अपनी बेटी फ्लोरिडा को इस दस्तूर और रवाज के मुताबिक शाह राडरक के महल में भेज दिया। उसकी उम्र 17 साल के लगभग है। क्योंकि लड़कियों को आदाब व अखलाक की तरबियत दी जाती है, इसलिए उन्हें शाही महल में औरतों की निगरानी में रखा जाता है। मर्दों के साथ उनका कोई ताल्लुक नहीं होता। लेकिन मेरी बेटी ने मुझे इत्तला भेजी है कि शाह राडरक ने धोखे से उसकी आबरू रेजी की है। तुम्हारी बेटी अब कहाँ है? मूसा ने पूछा। मैं उसे तलेतला से ले आया हूँ, जूलियन ने जवाब दिया। तुम जानते हो कि तलेतला उंदलस का दारुल हुकूमत है। मेरी बेटी अब सेबस्ता में है। चाहो तो उसे बुलाकर पूछ सकते हो। मूसा बिन नसीर, मैं राडरक से अपनी बेइज्जती का इंतकाम लेना चाहता हूँ।
اس کا ایک طریقہ تو یہ ہے کہ میں اسے قتل کروا دوں، لیکن یہ ممکن نظر نہیں آتا۔ وہ بہت کم باہر نکلتا ہے تو اس کے ارد گرد محافظوں کا حصار ہوتا ہے۔ دوسرا طریقہ جو میں سوچ کر تمہارے پاس آیا ہوں وہ یہ کہ تم اندلس پر حملہ کرو، میری پوری مدد تمہیں حاصل ہوگی، البتہ میں سامنے نہیں آؤں گا۔ بے شک اندلس کی فوج لاتعداد ہے، تعداد کو دیکھو تو تم اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، لیکن جو جذبہ اور نظم و نسق تمہاری فوج میں ہے وہ راڈرک کی فوج میں نہیں۔ یہ میں تفصیل سے سناؤں گا۔ میں یقین سے کہتا ہوں کہ تمہاری فوج اندلس کی فوج کو شکست دے دے گی۔ میں راڈرک کو قتل کرنے تک خود کو محدود نہیں رکھنا چاہتا، میں اس کی بادشاہی کو ہاک میں ملانا چاہتا ہوں۔ میرا یہ ارادہ صرف تم پورا کر سکتے ہو اور اس کا پورا فائدہ تمہارا ہوگا۔ صرف یہ درخواست کروں گا کہ سیوستا کو آزاد رہنے دینا۔ جولین کی 2 بیٹیاں تھیں، ایک کا نام فلوریڈا اور دوسری کا میری تھا۔ فلوریڈا جوں بڑی ہوتی جا رہی تھی اس کا حسن نکھرتا آ رہا تھا۔ اس کی ماں کہتی تھی کہ میری بچی جتنی خوبصورت نکلتی آ رہی ہے اس کے لیے اتنا خوبصورت شہزادہ مشکل سے ملے گا۔ ماں کو معلوم نہیں تھا کہ اس کی بچی نے اپنے لیے شہزادے کا انتخاب عمر کے 14ویں سال میں ہی کر لیا ہے، اور وہ شہزادہ نہیں، وہ شاہی استبل کے ایک شاہ سوار کا بیٹا تھا۔ یہ شاہ سوار شاہی خاندان کی اولاد اور فوجی افسروں کی اولاد کو گھوڑ سواری اور نیزہ بازی کی تربیت دیتا تھا۔ شاہی خاندان اور فوج کے اعلیٰ حلقوں میں اسے اونچا مقام حاصل تھا، اس کا رتبہ بھی اونچا تھا۔ ہنری اس کا نوجوان بیٹا تھا۔ فلوریڈا جب 13-14 سال کی تھی، ہنری کی عمر 17-18 سال تھی۔ ہنری کو باپ نے لڑکپن میں ہی شاہ سوار بنا دیا تھا، نیزہ بازی کا وہ ماہر ہو گیا تھا۔ 14 سال کی عمر میں جولین نے اپنی بیٹی فلوریڈا کو گھوڑ سواری کے لیے ہنری کے باپ کو حکم دیا۔ فلوریڈا صبح اور شام گھوڑ سواری کے لیے جانے لگی۔ میری بیٹی کو لڑکی نہ سمجھنا، جولین نے ہنری کے باپ کو ہدایت دیتے ہوئے کہا تھا۔ تم جانتے ہو میرا کوئی بیٹا نہیں، شاید یہی وجہ ہے کہ یہ لڑکی بیٹی کے بجائے بیٹا بنتی جا رہی ہے۔ میرے لیے وہ بیٹے کی کمی پوری کر رہی ہے۔ اسے مرد سمجھ کر شاہ سوار بنانا ہے اور اسے نیزہ بازی کے ساتھ ساتھ دوڑتے گھوڑے سے تلوار اور کلہاڑی چلانے کی تربیت دینی ہے۔ 1.5-2 مہینوں میں فلوریڈا گھوڑ سواری میں اتنی پختہ ہو گئی کہ اس کے نیچے گھوڑا لمبے کھڈ اور اونچی رکاوٹیں پھلانگ جاتا تھا۔ اس کا استاد اسے اکیلے دور نہیں جانے دیتا تھا، لیکن فلوریڈا شہزادی تھی، وہ استاد پر اپنا حکم چلا کر گھوڑا لے جاتی تھی۔ استاد ڈرتا تھا کہ یہ لڑکی اکیلی کہیں جنگل میں کوئی رکاوٹ پھلانگتی، گھوڑے سے گر پڑی یا گھوڑا گر پڑا اور وہ اس کے نیچے آ گئی تو استاد کی شامت آ جائے گی۔ استاد نے اس کا یہ علاج سوچا کہ جب فلوریڈا گھوڑا دوڑاتی جنگل میں نکل جاتی تو استاد اپنے بیٹے ہنری کو اس کے پیچھے گھوڑے پر دوڑا دیتا۔ ہنری کو اپنے پیچھے یا اپنے ساتھ آتے دیکھ کر فلوریڈا نے کبھی اعتراض نہ کیا۔ ایک روز اس نے جنگل میں گھوڑا روکا، ہنری نے اپنا گھوڑا اس کے قریب جا کر روک لیا۔ فلوریڈا نے اس کی طرف دیکھا اور اس کے ہونٹوں پر تبسم آ گیا۔ ہنری مردانہ حسن اور وقار کا مجسمہ تھا، اس کے جسم کی ساخت بتاتی تھی کہ وہ مرد میدان ہے۔ اس میں میدان جنگ میں مردوں کو تلوار سے تڑپانے کی طاقت اور محفلوں میں عورتوں کو تڑپانے والی وجاہت اور کشش تھی۔ مجھے گھوڑے سے اتارو ہنری، فلوریڈا نے کہا، اتنی تھک گئی ہوں کہ اترا نہیں جاتا۔ یہ شہزادی کا حکم تھا۔ ہنری چشمے زدن میں گھوڑے سے کودا اور شہزادی کے گھوڑے کے قریب جا کر اس کی رکاب پر ہاتھ رکھ دیا، لیکن شہزادی نے جھک کر ہنری کی طرف بازو پھیلا دیے۔ دوسرے لمحے وہ ہنری کے بازوؤں میں تھی۔ ہنری اسے زمین پر کھڑا کر کے پیچھے ہٹا تو شہزادی نے اسے اپنے بازوؤں سے نکلنے نہ دیا۔ مت تڑپو ہنری، فلوریڈا نے کہا، تم مجھے اچھے لگتے ہو، بہت اچھے لگتے ہو۔ میں تمہارے ایک غلام کا بیٹا ہوں شہزادی، ہنری نے ڈرے ڈرے لہجے میں کہا۔ کاؤنٹر جولین کو پتہ چل گیا تو غلط نہ سمجھو ہنری، فلوریڈا نے کہا، میں لڑکی تو ہوں مگر خصلت لڑکیوں والی نہیں۔ مجھے تمہارا صرف جسم نہیں چاہیے۔ کیا تم اس محبت سے نہیں واقف جو دل سے اٹھتی ہے اور روح میں اتر جاتی ہے؟ نہیں شہزادی، مجھے شہزادی کہنا چھوڑ دو، فلوریڈا نے کہا۔ میں تمہیں محبت کرنے کا حکم نہیں دے رہی، مجھے فلورا کہا کرو۔ ہنری نے اسے فلورا کہنا شروع کر دیا۔ شہزادی شاہی چبوترے سے اتر آئی۔ ہنری سب کے سامنے اس کا نوکر تھا، لیکن قلعے سے باہر جنگل میں جا کر اس کا محبوب بھی تھا اور چاہنے والا بھی۔ فلورا نے پہلے روز اسے یہ جو کہا کہ مجھے صرف تمہارا جسم نہیں چاہیے، وہ سچ کر دکھایا۔ ان کی محبت دلوں سے اٹھی اور روح میں اتر گئی۔ حیدری نے اسے شاہ سوار بنا کر نیزہ بازی اور تیغ زنی میں ماہر بنا دیا۔ فلورا کے ماں باپ کو ذرا سا بھی شک نہیں ہوا کہ ان کی بیٹی اپنی زندگی کے ساتھی کا انتخاب کر چکی ہے۔ فلورا اور ہنری نے تو سوچا ہی نہیں تھا کہ ان کی شادی کبھی نہیں ہو سکے گی۔ جولین مخمل میں بوریے کا پیوند نہیں لگائے گا۔ وہ تو محبت کے نشے میں اپنی حیثیت ہی کیا، دنیا کو ہی بھول گئے تھے۔ وقت اڑتا گیا اور 2 سال گزر گئے۔
ایک روز ماں نے فلورا کو بتایا کہ اس کا باپ اسے تلیتلا لے جا رہا ہے، جہاں اسے کم از کم 1 سال اندلس کے بادشاہ راڈرک کے شاہی محل میں گزارنا پڑے گا۔ کیوں؟ فلورا نے پوچھا۔ کیا تم یہ بھی نہیں جانتی؟ ماں نے کہا، شاہی خاندانوں کی لڑکیاں وہاں شاہی آداب و اخلاق اور شاہانہ طور طریقے سیکھنے جاتی ہیں۔ کیا میں اجڑ ہوں؟ فلوریڈا نے کہا، کیا میں شاہی آداب اور طور طریقوں سے واقف نہیں؟ مجھ میں کیا کمی نظر آ رہی ہے آپ کو؟ میں نہیں جاؤں گی۔ میں نے ان شاہی محلات کی بہت باتیں سنی ہیں۔ ان شاہی محلات میں جو طور طریقے رائج ہیں، میں ان کی کئی کہانیاں سن چکی ہوں۔ ماں نے اسے سمجھایا بجھایا، فلورا نے اس کی ایک نہ سنی۔ وہ یہی کہتی رہی کہ ان بادشاہوں کے یہاں کوئی ہلاک نہیں ہوتا، کوئی کردار نہیں ہوتا۔ لیکن جب باپ نے اسے حکم کے لہجے میں اندلس چلنے کو کہا تو اسے انکار کی جرأت نہ ہوئی۔ وہ جانتی تھی کہ اس کا باپ کتنا جابر ہے۔ جولین اور اس کی بیوی فلورا کو ساتھ لیے اندلس کے دارالحکومت تلیتلا چلے گئے اور اسے راڈرک کے شاہی محل میں چھوڑ آئے۔ انہوں نے فلورا کو راڈرک کے سامنے پیش بھی کیا تھا۔ بادشاہ راڈرک نے فلورا کے حسن اور جوانی سے متاثر ہو کر اور چونک کر کہا، اتنی حسین لڑکی! جولین، اس لڑکی کو کسی برائے نام شہزادے سے بیاہ کر ضائع نہ کر دینا۔ یہ بیٹی نہیں، جولین نے ہنس کر کہا، یہ میرا بیٹا ہے۔ فلورا کے ماں باپ جب وہاں سے چلے تھے تو اس کے آنسو نکل آئے تھے۔ 8-10 دن گزرے تو ایک روز ہنری کے باپ نے جولین کو بتایا کہ اس کا بیٹا لاپتہ ہو گیا ہے۔ جولین کے حکم سے اسے ہر جگہ تلاش کیا گیا، جنگل اور صحرا میں بھی گھوڑ سوار بھیجے گئے، لیکن ہنری کا کہیں نام و نشان نہ ملا۔ وہ وہاں ہوتا تو ملتا، وہ سمندر پار کر گیا تھا۔ کئی دنوں کی مسافت کے بعد وہ تلیتلا جا پہنچا۔ وہ فلورا کی جدائی برداشت نہیں کر سکا تھا۔ وہ سیدھا شاہی استبل پہنچا اور استبل کے ذمہ دار افسر سے ملا اور نوکری کی درخواست کی۔ استبل کے افسر نے اس کا امتحان لینے کے لیے یا اس کا مذاق اڑانے کے لیے ایک انتہائی اکھڑ اور منہ زور گھوڑے کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ اس کی سواری کر کے دکھاؤ۔ یہ گھوڑا کم ہی کسی کے قابو میں آتا تھا۔ ہنری نے اس پر زین کسی اور اس پر سوار ہو گیا۔ استبل کے تمام کرندے ہنری کے گرنے کا تماشا دیکھنے اکٹھے ہو گئے۔ گھوڑے نے اپنا اکھڑ پن دکھانا شروع کر دیا۔ سوار کے کسی اشارے کو خاطر میں ہی نہیں لاتا تھا، لیکن ہنری نے تھوڑی سی دیر میں ہی اسے رام کر لیا۔ اسے سر پٹ دوڑایا، ہر چال چلایا اور گھوڑ دوڑ میں رکاوٹیں پھلانگی اور سب کو حیران کر دیا۔ پھر اس نے نیزہ بازی اور تیغ زنی کے جوہر بھی دکھائے۔ اس کے نتیجے میں اسے اچھے عہدے پر نوکری مل گئی۔ اس کا مقصد صرف نوکری کا حصول نہیں تھا، وہ فلورا سے ملنا چاہتا تھا۔ چند دنوں میں ہی اس نے معلوم کر لیا کہ فلورا کہاں ہوتی ہے، لیکن اسے فلورا تک رسائی کی کوشش نہ کرنی پڑی۔ ایک روز 5-6 شہزادیاں گھوڑ سواری کے لیے آ گئیں، ان میں فلورا بھی تھی۔ یہ سب دوسرے شہروں سے فلورا کی طرح شاہی محل میں تعلیم و تربیت کے لیے آئی تھیں۔ اس تربیت میں گھوڑ سواری بھی شامل تھی۔ فلورا نے ہنری کو دیکھا تو حیران رہ گئی۔ وہ شہزادی تھی، کسی بھی ملازم کے ساتھ وہ کوئی بھی بات کر سکتی تھی۔ وہ سیدھی ہنری کے پاس پہنچی اور بلند آواز سے اس سے باتیں کرنے لگی تاکہ کسی کو شک نہ ہو۔ تمہارا نام کیا ہے؟ اس نے ہنری سے پوچھا۔ آگزٹس۔ ہنری نے اپنا نام غلط بتایا۔ یہاں اس نے سب کو اپنا نام یہی بتایا تھا۔ میں نے تمہیں پہلے بھی کہیں دیکھا ہے، فلورا نے کہا۔ دیکھا ہوگا شہزادی، ہنری نے کہا، میں کئی جگہوں پر رہا ہوں۔ باقی شہزادیاں بھی ان کے ارد گرد آن کھڑی ہوئی۔ وہ ہنسنے کھیلنے کے موڈ میں ہی آئی تھیں۔ استبل میں تمہارا کیا کام ہے؟ فلورا نے پوچھا۔ بڑا اچھا سوار ہے شہزادی، استبل کا افسر جو پاس ہی کھڑا تھا اس نے کہا۔ شاہ سوار ہے، آج اسی کو ہمارے ساتھ بھیجو، فلورا نے کہا۔ میں دیکھتی ہوں یہ کتنا اچھا شاہ سوار ہے۔ اس روز ہنری کو شہزادیوں کے ساتھ بھیج دیا گیا۔ قلعے کے باہر جا کر فلورا نے اپنے ساتھی شہزادیوں سے کہا کہ وہ اس شاہ سوار کے ساتھ گھوڑا دوڑا کر دیکھے گی کہ یہ کتنا ماہر ہے۔ دوسرے لمحے فلورا اور ہنری کے گھوڑے پہلو بہ پہلو سر پٹ دوڑے جا رہے تھے۔ وہ ہری بھری پہاڑیوں کی اوٹ میں چلے گئے۔ کچھ وقت بعد وہ پہاڑیوں میں سے نکلے۔ انہوں نے دل کی ساری باتیں کر لی تھیں۔ ہنری نے فلورا کو بتایا کہ وہ سیوستا میں کسی کو بتائے بغیر یہاں آیا ہے۔ فوراً واپس چلے جاؤ، فلورا نے اسے کہا۔ میرے باپ کو پتہ چل گیا کہ تم یہاں ہو تو پہلا شک یہ ہوگا کہ تم میرے لیے یہاں آئے ہو۔ سیوستا کی شاہی نوکری چھوڑ کر یہاں نوکری کرنے کی کوئی اور وجہ نہیں جو تم کسی کو بتا کر مطمئن کر دو گے۔ کچھ دن اور رہنے دو فلورا، ہنری نے کہا۔ 1-2 ملاقاتوں کا اور موقع پیدا کر دو، پھر میں چلا جاؤں گا۔ اپنے باپ کو سب کچھ بتا دوں گا کہ سیوستا سے دل اکتا گیا تھا تو اندلس کی سیر کو نکل گیا تھا۔ محل کے ارد گرد باغات تھے جن میں گھنے درخت، پھولدار پودے اور بیلیں تھیں، اور بعض گوشے پیڑوں اور بیلوں سے ڈھکے ہوئے تھے۔ فلورا نے ہنری کو ایسا ہی ایک گوشہ بتایا اور ایک ایسا راستہ بھی بتایا جو اس گوشے تک جا سکتا تھا، لیکن آدھی رات کے بعد
इससे पहले और दिन को पकड़े जाने का खतरा था। हेनरी ने 2 बार खतरा मोल लेकर फ्लोरा से उस तारीख गोशे में मुलाकात की। फ्लोरा ने भी खतरा ही मोल लिया था, क्योंकि बाहर से आई हुई शहजादियों की कड़ी निगरानी की जाती थी। फिर भी फ्लोरा उन दोनों रातों में अपने कमरे से नंगे पांव चोरों की तरह निकली और बाग में पहुंच गई थी। दूसरी मुलाकात में उसने हेनरी को 3 रातें बाद की रात को आने को कहा था। उस दिन, जिस दिन हेनरी ने बाग में आना था, शाह रॉड्रिक 4-5 दिनों की गैर हाजिरी के बाद वापस आया था। उंदलस के किसी दूर दराज इलाकों में बागी सार उठा रहे थे। शाह रॉड्रिक खुद वहां गया और बागियों के 3 सरदारों के सार कलम करवा दिए। वो शाम को वापस पहुंचा था, थका हुआ भी और खुश भी कि वो बगावत के उठने से पहले ही खत्म कर आया था। उसने गुस्ल किया और शराब पीने बैठ गया। उसके अंदाज और बातों से जाहिर हो रहा था कि वह मुसरत और मस्ती से फटा जा रहा है और उसे पता नहीं चल रहा कि खुशी की तकरीब किस तरह मनाए। बादशाहों के यहाँ अपना दिल बहलाने के 2 ही तरीके होते हैं, औरत और शराब। रॉड्रिक के यहाँ दोनों चीज़ों की कमी नहीं थी। उसके साथ 2-3 हुक्काम पी पिला रहे थे। कोई नया फूल है? रॉड्रिक ने पूछा और शराब पिलाने वाली लड़की की तरफ देखा जो नोहेज और दिलकश थी। फिर खुद ही नाक चढ़ाकर बोला, नहीं नहीं, कोई कली, अध खिली कली। वही फूल हैं जो शाह उंदलस की ख्वाबगाह में खुशबू बखेरते रहते हैं। एक हाकम ने गुलामाना मुस्कुराहट से कहा। नहीं, उसने बदमस्ती के लहजे में कहा, कोई कली। उसने चुटकी बजाकर कहा, फ्लोरा, जूलियन की बेटी। शहनशाह उंदलस, उसके एक मुशीर ने कहा, बाहर से आई हुई शहजादियां हमारे पास अमानत हैं, तो हमारे पास आदाब व अखलाक सीखने आई हैं। आज तक यहाँ आने वाली शहजादियों के साथ मामूली सी छेड़खानी भी नहीं हुई। इस रवायत को खराब ना किया जाए, हम उसे उंदलस की मलका बनाएंगे। शाह रॉड्रिक ने नशे में लड़खड़ाती जुबान में कहा, तुम सब यहाँ से चले जाओ और फ्लोरा को यहाँ भेज दो। शहनशाह मुअज़्ज़म, मुशीर ने कहा, आपको खतरों से खबरदार करना और बचाना हमारा फ़र्ज़ है। ख़्वाह इस फ़र्ज़ की अदायगी के लिए मुझे अपनी जान देनी पड़े। आपकी तलवार न्याम से निकल आए और मेरा सर तन से जुदा कर दे, लेकिन मेरी रूह मुतमईन रहेगी कि मैंने अपना फ़र्ज़ अदा कर दिया था। कैसा खतरा? रॉड्रिक ने कहा, जूलियन से मुझे क्या खतरा हो सकता है? पहली बात तो ये कि उसकी बेटी फ्लोरा शहनशाह उंदलस की ख्वाबगाह में शब बसरी को बहुत बड़ा एजाज समझेगी। अगर वो हमें कबूल नहीं करेगी और अपने बाप को बता देगी तो जूलियन हमारा क्या बिगाड़ लेगा। 2 इंच ज़मीन का मालिक हमारे 20 सवारों का मुकाबला करने के भी काबिल नहीं। उसकी ताकत हम हैं। अगर उसने अरबों और बर्बरों को सेवस्ता में रोका हुआ है और उन्हें उंदलस आने नहीं दे रहा है, तो उसकी सिर्फ एक वजह है कि उसकी पीठ पर हमारा हाथ है। अगर हम हमारा हाथ खींच लें तो अरब और बर्बर उसके गले की ईंट से ईंट बजा दें और उसकी दोनों बेटियों को लौंडियां बनाकर ले जाएं। अगर हमने कुछ देर उसकी बेटी को ख्वाबगाह में बुला लिया तो उसे खुश होना चाहिए। हो सकता है हम उसकी बेटी को अपनी मलका बना लें। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ शहनशाह मुअज़्ज़म, मुशीर ने कहा, कि हमें दोस्त पैदा करने चाहिए, दोस्तों को दुश्मन ना बनाया जाए। तुम कुछ नहीं समझते, रॉड्रिक ने शहनशाह के लहजे में कहा। तुम जाओ और उसे यहाँ भेज दो।